نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سورة انفال کی آیت نمبر 74 اور آیت نمبر 75 جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زمانہ میں مسلمانوں کی چار قسمیں تھیں، پہلے اولین مہاجر، یہ وہ سعادت مند لوگ تھے جنہوں نے اس وقت اسلام قبول کیا اور قبول ایمان کی سعادت ان کو حاصل ہوئی جب ایمان قبول کرنا گویا عرب و عجم کی دشمنی مول لینا تھا، اور پھر جب ایمان کی خاطر ترک وطن کی ضرورت پیش آئی تو یہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر مدینہ منورہ چلے گئے۔ دوسرے نمبر پر وہ اہل مدینہ ہیں جنہوں نے ایمان قبول کیا اور مکہ مکرمہ سے آنے والے مہاجرین کو ٹھکانہ فراہم کیا۔ انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور مہاجرین کو مدینہ میں پناہ دی، اگر وہ ایسا نہ کرتے تو نہ ہجرت سے کوئی فائدہ حاصل ہوتا اور نہ ہی پہلی اسلامی ریاست کی بنیاد پڑتی۔ تیسرا گروہ ان ایمان والوں کا تھا جنہوں نے مکہ مکرمہ سے مدینہ طیبہ ہجرت کرنے کی ہجرت نہیں کی اور وہ مکہ میں ہی مقیم رہے، اور ظاہر ہے کہ اس وقت مکہ مکرمہ دار الحرب تھا اور وہاں مشرکوں کی حکومت تھی۔ اور چوتھا مسلمانوں کا گروہ وہ تھا جنہوں نے صلح حدیبیہ کے بعد ہجرت کی ہے۔ تو گویا یہ ایک مرکزی جماعت تھی۔ تو سورت کی آخری آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں کی مرکزی جماعت کی تعریف بیان کی ہے اور وراثت کا عام قانون بھی سمجھایا ہے۔ مرکزی جماعت جنہوں نے پیغمبر اسلام کی معیت، قیادت اور اتباع میں دنیا میں تبلیغ اسلام کا اہم کام انجام دیا، اور ان کے بعد والے لوگ بھی اگر اس مرکزی جماعت کے نقش قدم پر چلیں گے تو انہیں بھی فوز و فلاح، کامیابی و کامرانی نصیب ہوگی۔ تو ارشاد ہوا والذین آمنوا، وہ لوگ جو ایمان لائے، کیونکہ اصل حقیقت تو ایمان پر ہی موقوف ہے، اگر ایمان موجود ہے تو سب کچھ ہے ورنہ خسارہ ہی خسارہ ہے۔ دین کی ساری عمارت ایمان کے مرکزی نقطہ کے گرد گھومتی ہے، ایمان ہی انسان کو دنیا اور آخرت میں کامیابی سے ہمکنار کرتا ہے۔ اور پھر ایمان کی حفاظت کے لیے وہاجروا، جنہوں نے ہجرت کی، اپنے وطن کو چھوڑا، اپنے رشتہ داروں کو، اپنے مکانات کو، اپنی زمینوں کو، کاروبار کو قربان کیا صرف ایمان کی سلامتی کی خاطر۔ جب کسی جگہ پر ایمان غیر محفوظ ہو جائے اور کفار کی طرف سے دین کو ترک کر دینے کا مطالبہ ہو یا جان کا خطرہ پیدا ہو جائے تو ایسے موقع پر اہل ایمان کے لیے ہجرت فرض ہو جاتی ہے۔ ابتدائی اسلام کے زمانہ میں مکہ مکرمہ میں یہی حالات پیدا ہو چکے تھے، لہذا ایمان والوں کو وہاں سے ہجرت کر جانے کا حکم ہوا۔ یہ تو ظاہری ہجرت ہے کہ انسان دار الکفر کو چھوڑ کر دار الاسلام میں چلا جائے، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے باطنی ہجرت کا مسئلہ بھی سمجھایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حقیقی مہاجر وہ ہے جو اس چیز کو ترک کر دے جس سے اللہ نے منع فرمایا ہے۔
اگر وطن کو ترک کرنے کے باوجود اللہ رب العزت کی منع کی ہوئی چیزوں کو ترک نہیں کرتا تو ایسا شخص حقیقی مہاجر نہیں کہلا سکتا۔ تو فرمایا جو لوگ ایمان لائے اور ہجرت کی، وجاہدوا فی سبیل اللہ، اور انہوں نے اللہ کے راستے میں جہاد کیا۔ اسلام میں جہاد ایک بڑی حقیقت اور بلند حکم ہے، اور یہ بھی ساتھ ہے کہ اس کے کئی شعبے ہیں۔ اس کا عمومی طور پر شعبہ تو قتال ہے، تاہم دوسرا شعبہ تبلیغ دین ہے، دین کی اشاعت میں حصہ لینا جہاد میں داخل ہے۔ تیسرا شعبہ دینی تعلیم ہے، دینی مدارس قائم کر کے دین کی تعلیم کو عام کرنا تاکہ کوئی شخص اس سے محروم نہ رہے۔ اسی طرح ایک شعبہ تصنیف و تعلیف ہے، ایسی کتابیں شائع کرنا جن سے اہل ایمان کو فائدہ ہو۔ قرآن و حدیث اور فقہ اور تفسیر کی تشریح میں کتابیں شائع کرنا، یہ بھی جہاد کا ایک حصہ ہے۔ جو شخص دین کے کسی بھی شعبے میں کام کر رہا ہے اسے حقیر نہیں سمجھنا چاہیے۔ تو فرمایا کہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے ہجرت کی اور اللہ کے راستے میں جہاد کیا، ان کے علاوہ والذین آووا ونصروا، وہ لوگ جنہوں نے پناہ اور جگہ دی اور مدد کی، یہ مدینہ منورہ کے انصار ہیں جنہوں نے مہاجرین کو خوش آمدید کہا۔ والذین تبوؤوا الدار والایمان، سورۃ الحشر، جنہوں نے مہاجرین کو اپنے گھروں میں اور ایمان کو اپنے دلوں میں جگہ دی۔ انہوں نے مہاجرین کو محبت کا تحفہ پیش کیا، انہوں نے اپنے دلوں میں کوئی تنگی محسوس نہیں کی اور انہیں اپنی جانوں سے عزیز رکھا۔ جب مہاجرین اور انصار کے درمیان مواخات کا تعلق قائم ہوا تو اس وقت مہاجر اور انصار ہی ایک دوسرے کے وارث بنتے تھے۔ ابتدائی دور کی بات، جب مسلمانوں کی جماعت کمزور تھی، انصار صحابہ کی یہی وہ بیش قیمت خدمات تھی جن کی وجہ سے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انصار مدینہ سے محبت رکھنا ایمان کی نشانی ہے اور ان سے بغض رکھنا منافقت کی دلیل ہے۔ مکہ مکرمہ میں اسلام کی مرکزیت پیدا نہ ہو سکی تو دین کی نشو و نما کے لیے انصار مدینہ نے پلیٹ فارم مہیا کیا۔ یہی جگہ مرکز اسلام بنی اور یہیں سے دین کے پودے کی شاخیں پوری دنیا میں پھیلی، اور یہاں تک کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آخری وقت میں جب دجال کا ظہور ہوگا تو اسلام مدینہ میں ہی سمٹ کر رہ جائے گا۔ اور ان لوگوں کی تعریف میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ یہ اتنے عظیم لوگ ہیں، سورۃ الحشر میں ہے، وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، کہ انصار مدینہ مہاجرین کو اپنی جانوں سے بھی مقدم رکھتے ہیں خواہ ان کو خود احتیاج ہو، یعنی خود بھوک پیاس برداشت کر لیتے ہیں مگر اپنے مہاجر بھائیوں کو کھلاتے پلاتے ہیں، خود کپڑا نہیں پہنتے مگر دوسروں کو پہناتے ہیں۔ اس لیے اللہ رب العزت نے ان کی تعریف بیان فرمائی ہے۔ تو ایسے ہی لوگوں کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، اولئک هم المؤمنون حقا، یہی پکے سچے مومن ہیں جو ایمان لائے، ہجرت کی، اللہ کے راستے میں جہاد کیا، اور جنہوں نے مہاجرین کو جگہ فراہم کی اور ان کی مدد کی۔ یہ دونوں گروہ دین کی تائید کے ہر مورچے پر سینہ سپر نظر آتے ہیں، اور یہی وہ لوگ ہیں جو ہر امتحان میں پورے اترے۔ اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ توبہ میں ارشاد فرمایا، والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوہم باحسان، یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے ایمان لانے میں پہل کی مہاجرین اور انصار میں سے، اور پھر وہ لوگ جنہوں نے نیکی کے ساتھ مہاجرین اور انصار کی پیروی کی، یہ سب کے سب لوگ مسلمانوں کی مرکزی جماعت کے ممبر ہیں، اور پھر یہی لوگ آئندہ آنے والوں کے لیے نمونہ بنے، یہی پکے سچے ایماندار تھے۔ تو اللہ رب العزت ایسے اہل ایمان کے متعلق فرمایا، لہم مغفرہ، ان کے لیے بخشش ہے، ان کے لیے مغفرت ہے،
اللہ رب العزت نے وعدہ کیا ہے کہ ایسے لوگوں کی خطاؤں کو معاف کر کے انہیں جنت کے اعلیٰ مقام میں ضرور پہنچایا جائے گا, اور اس کے علاوہ ایسے پکے مومنوں کے لیے ورزق کریم پاکیزہ روزی بھی ہے. آخرت میں تو یقیناً اہل ایمان کو اعلیٰ اور پاکیزہ رزق ملے گا, اور زیادہ اچھے اعمال انجام دینے والوں کو زیادہ باعزت رزق حاصل ہوگا, بلکہ عام جنتیوں کو بھی عزت والا رزق نصیب ہوگا, اور سب سے زیادہ انبیاء علیہ السلام, پھر شہداء, مہاجرین اور انصار مستفید ہوں گے جو اللہ کے مقبول بندے ہیں. مگر اس روزی کا تعلق اس دنیا کے ساتھ بھی ہے کہ یہاں پر بھی ان کو باعزت روزی نصیب ہوگی, اور پھر کئی صدیوں تک مسلمان صاحب اقتدار رہے اور ان کو باعزت روزی ملتی رہی, اور پھر جب مسلمانوں میں کمزوریاں پیدا ہو گئیں تو پھر ذلت کا شکار ہو گئے. جب اپنے مشن کو ترک کر دیا, قرآن حکیم کو پس پشت ڈال دیا, دین سے منہ موڑ لیا, تو پھر نہ وہ عزت رہی اور نہ عزت کی روزی رہی. تو فرمایا والذین آمنوا من بعد, وہ لوگ جو اس کے بعد ایمان لائے, یعنی متقدمین کے بعد متاخرین کا دور آیا, وَهَاجَرُوا وَجَاهَدُوا مَعَكُمْ, اور انہوں نے بھی تمہارے ساتھ ہجرت کی اور جہاد کیا, فَأُولَئِكَ مِنْكُمْ, یہ بھی تم میں سے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ فتح مکہ سے پہلے جو لوگ ہجرت کر کے مدینہ طیبہ آ گئے وہ پہلے دور کے لوگ تھے, اور فرمایا جو مکہ فتح ہو گیا تو وہ دور ختم ہو گیا. پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا ہجرت بعد اليوم, آج کے بعد کوئی ہجرت نہیں. اب مکہ دارالاسلام بن چکا تھا. جیسا کہ پہلے عرض کیا تھا کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار مدینہ اور اولین مہاجرین کے درمیان رشتہ اخوت قائم کر دیا تھا, ایک ایک انصاری اور ایک ایک مہاجر کو بھائی بھائی بنا دیا تھا. وہ نہ صرف ایک دوسرے کے مال و دولت, دکان, مکان اور زمین میں شریک ہو گئے تھے, بلکہ اگر ایک بھائی فوت ہو جاتا تو دوسرا اس کی وراثت کا حقدار بھی ہو جاتا تھا. تو اس وقت مسلمانوں کی تعداد بہت کم تھی, مگر فتح مکہ کے بعد جب مسلمانوں کی تعداد میں بے شمار اضافہ ہو گیا, مہاجرین اور انصار کے رشتہ دار بھی ایمان لے آئے, تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مہاجر و انصار کا دوستی کا رشتہ تو ہمیشہ کے لیے قائم رہے گا, البتہ وراثت فوت ہونے والے کے قریبی رشتہ داروں کا حق ہے. مواخات کی بنا پر وراثت کا قانون باقی نہیں رہے گا. تو ارشاد ہوا وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَى بِبَعْضٍ فِي كِتَابِ اللَّهِ, اللہ کی کتاب میں تم میں سے بعض کے رشتہ دار بعض سے زیادہ قریب ہیں, یعنی وراثت کا قانون یہ ہوگا کہ وہ دینی بھائی کی بجائے حقیقی رشتہ داروں کی طرف منتقل ہو جائے گی, یعنی جب کوئی مہاجر یا انصاری فوت ہوا تو اس کی وراثت کا حقدار اس کا باپ, بیٹا, بھائی, چچا, تایا وغیرہ ہوں گے, بشرطے کہ وہ مسلمان ہو, کیونکہ مسلمان اور کافر ایک دوسرے کے وارث نہیں بن سکتے. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ عام قانون وراثت کے مطابق ترکہ میں سب سے پہلے ان رشتہ داروں کا حق ہوتا ہے جن کا حصہ اللہ رب العزت نے قرآن حکیم میں نام لے کر مقرر کیا ہے. دوسرے نمبر پر جو باپ کی طرف سے قریبی رشتہ دار ہو, مثلاً باپ, بیٹا, چچا, تایا اور ان کی اولاد وغیرہ. اور امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کوئی ایسا شخص اگر فوت ہو جائے کہ جس کے وہ رشتہ دار بھی نہ ہوں جن کو قرآن حکیم میں نام لے کر مقرر کیا گیا ہے, اور وہ رشتہ دار بھی نہ ہوں قریبی جو باپ کی طرف سے ہوتے ہیں, تو پھر ماں کی طرف سے جو رشتہ دار ہیں وہ حقدار ہوں گے, جیسے ماموں, ماموزاد, بھانجا وغیرہ. اور اگر ان میں سے بھی کوئی زندہ موجود نہ ہو تو پھر چوتھے نمبر پر مرنے والے کا مال بیت المال میں جمع ہو کر تمام مسلمانوں کی مشترکہ وراثت بن جائے گا.
تو فرمایا ان اللہ بکل شیء علیم, اور اللہ تعالی ہر چیز کو جاننے والے ہیں, اور اللہ رب العزت نے تمام احکام اپنے علم اور حکمت کے مطابق جاری فرمائے ہیں. انسانوں کی بہتری اسی میں ہے کہ ان قوانین پر عمل کریں, اور ہر کام کی مصلحت اللہ رب العزت کے بہترین علم میں ہے. اللہ تبارک و تعالی قرآن حکیم کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. سورۃ انفال مکمل ہوئی, آگے سورۃ توبہ ہے, اس کا آغاز ہوگا. اللہ تبارک و تعالی اچھے اور بہتر طریقے سے اخلاص کے ساتھ اور اپنی فضل اور کرم سے اس قرآن حکیم کی جو تفسیر اور ترجمہ چل رہا ہے والناس تک مکمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اسباب مہیا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.